آمين بالله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو جو لوگ اللہ تعالیٰ کے کلام سے محبت اور عشق کرتے ہیں چاہے انہیں جتنا مرضی بڑا مقام مل جائے وہ وہاں بھی اس کی تلاوت کرتے ہیں لوگوں کو سناتے ہیں اچھے انداز میں پڑھتے ہیں آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ جو ویڈیو شیئر کرنے لگا ہوں اس میں جو شخصیت تلاوت قرآن پاک کر رہی ہے یہ جانی پہچانی شخصیت ہے دوستو اس ویڈیو میں طیب اردگان صاحب قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں آپ دوست ویڈیو میں سن بھی سکتے ہیں آمین باللہ الرحمن الرحیم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك جب بھی قرآن پاک کی کوئی ویڈیو میرے پاس آتی ہے جس میں کوئی بھی شخص اچھے انداز میں تلاوت کر رہا ہوتا ہے تو میں ضرور آپ دوستوں تک پہنچاتا ہوں دوستو اس لیے پہنچاتا ہوں کہ اس کا اجر مجھے بھی ملے اور اسی طرح اگر آپ دوست اس ویڈیو کو آگے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دیں گے جتنے لوگ سنتے جائیں گے اللہ تعالیٰ اس میں آپ کا بھی حصہ رکھیں گے ویڈیو کو شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ میں اپنے دوستوں سے کہوں گا کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکے السلام علیکم